نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. پیج 62 پر غسل، وضو اور تیمم. غسل جنابت کا طریقہ. حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کا ارادہ فرمایا تو سب سے پہلے دونوں ہاتھ دھوئے. یہ غسل جنابت یعنی ناپاک جب انسان ہو جائے تو اس کے بعد پاک ہونے کے لیے جو غسل کرنا ہے اس کا طریقہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئے. ہاتھ کیوں دھوئے؟ کیونکہ باقی کام سب ہاتھوں سے ہی کرتا ہے انسان. تو اگر صفائی کرنے والے ٹول صاف نہیں تو صفائی کہاں ہوگی. پھر شرمگاہ کو دھویا یعنی استنجا کیا. پھر بایاں ہاتھ جس سے شرمگاہ کو دھویا تھا یعنی استنجا کیا تھا زمین پر رگڑا پھر اس کو دھویا. زمین پہ کیوں رگڑا؟ اس لیے کہ اس زمانے میں صابن اس طرح اویلیبل نہیں ہوتا تھا. تو مٹی پاک کرنے والی ہوتی ہے. مٹی کے اندر ایسی صلاحیت ہوتی ہے جو جرمز کو کل کر دیتی. تو اگر آج آپ کے پاس صابن ہے تو اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ مٹی پر ہی ہاتھ رگڑیں. کہ اب آپ پریشان ہو کہ ہمارے واش روم میں تو ٹائلز لگی ہوئی ہیں اور مٹی نہیں ہے تو کیا ہمارا غسل نہیں ہوگا؟ تو اس کا آلٹرنیٹ آپ استعمال کر سکتے ہیں. پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا. پھر چہرہ دھویا. پھر کوہنیوں تک ہاتھ دھوئے. پھر سر پہ پانی ڈالا اور بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچایا. یعنی صرف پانی ڈالا ہی نہیں بلکہ مل کے سر کو بالوں کے جڑ یعنی جہاں سے بال اگتے ہیں اس سارے حصے کو خوب تر کیا. تین بار سر پر پانی ڈالا. پھر تمام بدن پر پانی ڈالا. یعنی پہلے سر پہ تین بار ڈال کے اس کو سارا دھو ڈالا. پھر پورے جسم پر پانی ڈالا. پھر جہاں آپ نے غسل کیا تھا اس جگہ سے ہٹ کر پاؤں دھوئے. تو اس کا مطلب ہے کہ باقی وضو آپ نے شروع میں کر لیا اور پاؤں دھونے کا عمل بالکل آخر میں کیا. حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کسی حدیث میں غسل جنابت کا وضو کرتے وقت سر کے مسے کا ذکر نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سر دھو جو لیا جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت عبداللہ بن عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل جنابت میں وضو کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آپ نے سر کا مسا نہیں کیا بلکہ اس پر پانی ڈالا. امام نسائی نے اس حدیث پر یہ باب باندھا ہے جنابت کے وضو میں سر کے مسا کو ترک کرنا. امام ابو داؤد فرماتے ہیں میں نے امام احمد سے سوال کیا کہ جنبی جب غسل سے قبل وضو کرے تو کیا سر کا مسا بھی کرے؟ جنبی یعنی جس کو حالت جنابت لاحق ہوئی ہے ناپاک ہے جب غسل سے قبل وضو کرے تو کیا سر کا بھی مسا کرے؟ آپ نے فرمایا وہ مسا کس لیے کرے جبکہ وہ اپنے سر پر پانی ڈالے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن سے نہاتے اور دونوں اس سے چلو بھر بھر کر لیتے تھے. یعنی آج کے دور میں تو آپ کے پاس مگ ہیں اور بہت سی سہولتیں ہیں تو اس دور میں چلو سے پانی لے کر اپنے اوپر ڈال لیتے تھے. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اللہ نے انسان کو عقل دی ہے انسان تدبیر کرے. اب آپ کو مثلا نہانے کی ضرورت ہے آپ واش روم میں گئے ہیں کسی کہیں مسافر ہیں وہاں صرف پانی کی بالٹی تو ہے لیکن پانی نکالنے والی کوئی چیز نہیں تو آپ روتے ہوئے باہر آ جائیں کہ میں تو آج غسل ہی نہیں کر سکتی کیونکہ مگ گئی نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیے کہ چلو بھر کے ایک ہاتھ سے یا لب بھر کے دو ہاتھوں سے ڈال کے غسل کر لیتے. غسل پردے میں کرنا چاہیے. کیا وضو کے لیے مسا ضروری ہے؟ ضروری. کتنا ضروری ہے؟ کیا غسل میں وضو ضروری ہے؟ آپ نے فرمایا کہ وضو کے لیے مسا ضروری ہے بلکہ فرض ہے. پھر آپ سے میں نے پوچھا کہ کیا غسل کے لیے وضو ضروری ہے؟ تو جی ہاں غسل ہوتا نہیں وضو کے بغیر. لیکن بات یہ ہے کہ پھر جب وضو نہیں ہوتا مسے کے بغیر اور غسل نہیں ہوتا وضو کے بغیر تو کیا غسل میں مسا ضروری ہے؟ تو پھر کیسے آپ کا تو نتیجہ غلط نہیں نکلا؟ دیکھیے نا آپ فرماتے ہیں کہ وضو کے لیے مسا فرض ہے غسل کے لیے وضو فرض ہے لیکن آخر میں کہتے ہیں غسل کے لیے مسا فرض نہیں. جی ہاں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. سب سے پہلی بات تو یہ جو آپ سے طریقہ منقول ہے اس میں ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ
انڈرسٹوڈ بات ہے کہ جب سر پہ پانی پڑ گیا تو پھر مسے کی کیا ضرورت ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین جو ہے وہ بہت لاجیکل ہے, اس میں بے وجہ تکلیف نہیں دی گئی. ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو روکنا شروع کر دیں اور آپ فتویٰ دینا شروع کر دیں کہ آپ غسل جنابت میں مسا نہ کرنا. اس طرح نہیں بات ہوتی, وہ تو ایک سیکوینس میں ایک چیز چلتی ہے تو وہ اٹس انڈرسٹوڈ. لیکن ایسے ایشوز کو الگ لے کے ان کو ہوا دینا اور لوگوں کے اوپر زندگی مشکل کرنا, ان کو بات سمجھ نہیں آتی, پھر وہ کہتے ہیں یہ ایک نیا دین بن گیا. تو اس طریقے سے پرہیز کرنا ہے آپ کو. بہت سے لوگوں کو غسل جنابت اور نہانے کا, یعنی عام طور پہ جو ہم بات لیتے ہیں, اس کا فرق ہی نہیں پتا. تو جو ڈیلی آپ شاور لیتے ہیں یا بات لیتے ہیں دیٹ از ڈفرنٹ, لیکن جب آپ پاک ہونے کے لیے نہاتے ہیں تو وہ مختلف ہے. روز آپ نہانا بھی اگر سنت کے مطابق کریں تو بہت اچھا ہے, وہ نہانا بھی ثواب بن گیا, وہ ساری ایفرٹ کسی کام لگ گئی کیونکہ آپ سنت کے مطابق ایک کام کریں. لیکن غسل جنابت تو ہوتا ہی نہیں جب تک کہ آپ کلی نہ کریں, ناک میں پانی نہ ڈالیں اور سارے بدن پہ پانی نہ بہائیں. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. غسل جنابت کا وضو کافی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غسل جنابت کے بعد وضو نہیں کرتے تھے. یعنی غسل جنابت میں جو وضو ہو جاتا ہے, شروع میں جو آپ کرتے تھے, جس کے پاؤں بالکل آخر میں دھوتے تھے, اسی وضو سے نماز پڑھ لیتے تھے. بہت سے لوگوں کو یہ کنفیوژن ہے کہ جناب ہم اگر سر سے دوپٹہ اتار دیں تو کیا ہمارا وضو باقی رہے گا, ہے نا؟ یہ بہت ایک خلش سی دل میں لوگوں کی ہوتی. تو یہاں پر تو دوپٹہ کیا لباس بھی نہیں ہے, یعنی بے لباس وضو کیا گیا ہے اور وہی وضو کافی سمجھا گیا ہے, بعد میں دوبارہ وضو کی بھی ضرورت نہیں. دیگر غسل. غسل جنابت کے بعد ان احوال کا ذکر کیا جاتا ہے جن میں غسل کرنا واجب, مسنون یا مستحب ہے. جمعہ کے دن غسل. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاء احدکم الجمعہ فلیغتسل, جب تم میں سے کوئی شخص نماز جمعہ کے لیے آئے تو اسے غسل کرنا چاہیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مسلمان پر حق ہے کہ ہفتے میں ایک دن جمعہ کو غسل کرے, اس میں اپنا سر دھوئے اور اپنا بدن دھوئے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن ہر بالغ مسلمان پر نہانا واجب ہے. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جمعہ کے دن غسل واجب ہے کیونکہ اس کی احادیث زیادہ صحیح اور قوی ہیں. ابن حزم اور علامہ شوکانی نے بھی اسی مذہب کو اختیار کیا ہے, یعنی اسے لازم قرار دیا ہے. لیکن اگر کوئی شخص کسی وجہ سے نہیں کر سکتا تو وہ گناہگار نہیں ہوگا. میت کو غسل دینے والا غسل کرے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مردے کو غسل دے اسے چاہیے کہ وہ خود بھی نہائے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر میت کو غسل دینے سے کوئی غسل واجب نہیں کیونکہ تمہاری میت طاہر مرتی ہے, یعنی پاک ہوتی ہے, نجس نہیں, یعنی مردہ کوئی ناپاک چیز نہیں ہو جاتا, لہذا تمہیں ہاتھ دھو لینا ہی کافی ہے. یعنی میت کو نہلانے کے بعد غسل مستحب تو ہے, لازم نہیں, ضروری نہیں. دونوں احادیث کو ملانے سے یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ جو شخص میت کو غسل دے اس کے لیے نہانا مستحب ہے, ضروری نہیں. چنانچہ ابن عمر فرماتے ہیں ہم میت کو غسل دیتے, پھر ہم میں سے بعض غسل کرتے اور بعض نہ کرتے. حافظ ابن حجر نے اسے صحیح کہا ہے, یعنی چوائس پر ہے. نو مسلم غسل کرے. قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب وہ مسلمان ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ پانی اور بیری کے پتوں کے ساتھ غسل کریں. بیری کے پتے صابن کی جگہ ہیں. نو مسلم کو, یعنی نیو مسلم کو غسل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ قبل از اسلام اگر وہ جنبی تھا کبھی یا ناپاک تھا, یا ایک عورت کئی بار حائضہ ہوئی تو اس نے غسل جنابت تو نہیں کیا ہوگا نا. تو ایسی صورت میں جب ایک شخص مسلمان ہوتا ہے تو اس کے لیے غسل کرنا لازم ہوتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے.
عیدین کے روز غسل. نافع کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ عید الفطر کے روز غسل کیا کرتے تھے. حافظ ابن عبد البر فرماتے ہیں کہ عیدین یعنی دونوں عیدوں چھوٹی بڑی عید کے دن غسل کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں. صحابہ رضی اللہ عنہم کا عمل ہے, یعنی صحابہ کرام نے ایسا کیا ہے, خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں. اہل علم کی ایک جماعت کے نزدیک یہ غسل جمعہ پر قیاس کرتے ہوئے مستحب ہے, یعنی یہ بھی پسندیدہ ہے, کیونکہ جمعہ کا دن بھی مسلمانوں کی عید کا دن ہوتا ہے, کائنڈ آف عید ہے جمعہ. تو اسی طرح جو اصل عید کا دن ہے اس کو پھر کس پر قیاس کریں گے, جمعہ کے دن پر, تو وہ غسل بھی پسندیدہ ہوگا. لیکن اگر سردی کی وجہ سے کسی تکلیف سے انسان نہ کر سکے تو گناہگار نہیں ہوگا. بہقی میں ہے, بعض لوگ اس کو بہقی پڑھ دیں تو یہ بہقی نہیں ہے بلکہ بہقی ہے. بہق ایک علاقے کا نام ہے جس کی طرف نسبت. بہقی میں ہے, حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا, جمعہ, عرفہ, قربانی اور عید الفطر کے دن غسل کرنا چاہیے. یہ عیدین کے روز غسل پر سب سے اچھی دلیل ہے, یعنی حضرت علی کا قول. امام نووی فرماتے ہیں, اس مسئلہ میں اعتماد حضرت عبداللہ بن عمر کے اثر پر ہے. اثر جو ہے وہ بھی حدیث ہی کو کہتے ہیں جو صحابی کی طرف منسوب ہوتا ہے. نیز جمعہ کے غسل پر قیاس اس کی بنیاد ہے, یعنی اس اثر کی یعنی صحابی کے قول کی بنیاد کس پر ہے؟ جمعہ کے دن کے غسل پر. احرام کا غسل, حضرت زید بن ثابت سے روایت ہے کہ حج کا احرام باندھتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا. مکہ میں داخل ہونے کا غسل, اب یہ غسل دو الگ الگ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ گھر سے نکل رہے ہیں یا آپ جہاں سے احرام باندھ رہے ہیں, جیسے مدینہ سے مکہ جاتے ہوئے, مدینہ سے مکہ جاتے وقت راستے میں میقات آتی ہے ابیار علی کے مقام پر, وہاں باقاعدہ غسل خانے بنے ہوئے ہیں اور لوگ وہاں غسل کر لیتے ہیں. لیکن اگر آپ گھر سے بھی اس نیت سے کر کے نکلیں تو بھی درست ہے, کیونکہ بعض اوقات پبلک ٹوائلٹس میں موقع نہیں بھی ملتا وہاں. یا یہاں سے جب ہم جاتے ہیں پاکستان سے تو احرام کہاں باندھتے ہیں؟ جہاز میں. جہاز میں آپ غسل کہاں فرمائیں گے؟ تو بہتر ہے آپ گھر سے ہی غسل کر لیں اس نیت سے کہ آپ یہ احرام کا غسل کر رہے ہیں, اور پھر دوبارہ مکہ داخل ہوتے وقت. اب تو یہ چونکہ فاصلے بہت مختصر ہو گئے ہیں, لیکن اس کے باوجود جدہ ایئرپورٹ پر بھی ایسے غسل خانے موجود ہیں جہاں انسان مکہ کی طرف جانے سے پہلے شاور لے سکتا ہے. حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوتے وقت غسل کرتے تھے. اب یہ سارے غسل جو ہیں یہ مستحب ہیں, پسندیدہ عمل ہے. احرام پہنتے وقت اور مکہ میں داخل ہوتے وقت غسل ایسے ہی ہے جیسے نماز سے پہلے کوئی وضو کر کے نماز کی تیاری کر رہا ہو. وضو تو خیر فرائض میں سے ہے, لیکن یہ بھی چونکہ اللہ کے گھر جا رہا ہوتا ہے انسان, تو صاف ستھرا ہو کے جائے, تیار ہو کر جائے, باقاعدہ اس کے اندر ایک فیلنگ ہو کہ وہ اللہ کے گھر داخل ہو رہا ہے, ایک اللہ سے ملاقات کا ذریعہ ہے, تو اس میں جسمانی صحت اور صفائی اور ستھرائی جو ہے وہ روحانی صحت پر اثر انداز ہوتی ہے. تو یہ سارا جو غسل کا جتنا بھی بیان تھا اس میں ایک بات بہت اچھی طرح واضح ہو گئی کہ فرض کے درجے کا غسل جو ہے وہ ناپاکی سے پاک ہونے کا ہی ہے اور بس. باقی جو غسل ہیں وہ مستحب میں ہیں, مستحبات میں سے ہیں, جن میں سے سب سے اہم غسل جمعے کا غسل ہے جس کو بعض علماء واجب کے درجے پر رکھتے ہیں. باقی تمام کے تمام کیا ہیں؟ کہ ایسا کرنا افضل ہے, پسندیدہ ہے, بہترین ہے, اور اگر کوئی نہ کسی وجہ سے کر سکے تو اس کے اوپر کوئی ملامت نہیں, اس کی عبادت میں خلل نہیں آئے گا اس وجہ سے. جیسے وضو کے بغیر نماز میں خلل آتا ہے, اس طرح غسل کے بغیر ان عبادتوں میں خلل نہیں ہوگا. ٹھیک. مسواک کا بیان, حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو مسواک فرماتے, گویا نیند سے اٹھنے کے فوراً بعد پہلا کام مسواک. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو ہر دو رکعت کے بعد مسواک کرتے، یعنی صرف اٹھنے کے بعد ہی نہیں بلکہ دو رکعت نماز پڑھ کے تہجد کی، پھر مسواک کر لیتے، پھر دو رکعت پڑھتے، پھر مسواک کر لیتے، یعنی اتنی کثرت کے ساتھ آپ مسواک کیا کرتے تھے، کیونکہ اس سے پوری نیند چلی جاتی، انسان دوبارہ سے فریش ہو جاتا ہے، اور قرآن پڑھنے میں لطف بھی زیادہ آتا ہے جتنا آپ کا منہ زیادہ صاف ہوگا. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسواک منہ کے لیے طہارت کا سبب اور اللہ کی رضامندی کا ذریعہ ہے. سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی میرے پاس جبریل آتے تو مجھے مسواک کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. مجھے خطرہ لاحق ہوا کہ میں اپنے منہ کی اگلی جانب نہ چھیل لوں، یعنی اس کثرت سے آپ مسواک کرتے تھے اور جبریل بھی آپ کو مسواک کرنے کا کہتے کہ مجھے یوں ڈر لگتا کہ جیسے اگلا حصہ چھل جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اپنی امت کے لیے مشکل نہ جانتا تو اپنی امت کو عشاء کی نماز میں تاخیر کرنے اور ہر نماز سے پہلے مسواک کرنے کا حکم دیتا. تو اس سے بھی یہ بات پتہ چلتی ہے کہ مسواک کی جہاں بہت تاکید ہے وہاں مسواک کرنا پھر ایک مستحب عمل ہے، فرض یا واجب کے درجے میں نہیں ہے، اگرچہ تاکید بہت ہے. اور کیوں نہیں اس کو فرض قرار دیا گیا؟ کہ لوگوں کے لیے مشقت ہو جاتی، ہر جگہ انہیں اپنے ساتھ مسواک رکھنا پڑتا، اور اگر نہ ہوتا تو پھر ان کے لیے عبادت مشکل ہو جاتی. لیکن بہت ساری چیزیں ایسی ہیں زندگی میں، صرف مسواک کی بات نہیں، کہ ان کے اوپر شوق بھی دلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل بھی ہمیں پتہ چلتا ہے اور بار بار کی تاکید بھی پتہ چلتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم پہ لازم نہیں کیا گیا. ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ حت الوسع جتنا بھی ممکن ہو ان چیزوں کو اپنی عادت بنا لیں. آپ میں سے کتنے لوگ لکڑی والی مسواک کرتے ہیں؟ آپ دیکھیے کہ جہاں یہ ایک سنت ہے وہاں اورل ہائیجین کا بہترین ذریعہ ہے. کوئی ربڑ پلاسٹک کا ٹوتھ پیسٹ، کوئی ماؤتھ واش، کوئی دوسری چیز دنیا کی اس کی جگہ ہے ہی نہیں. ایک بہت ہی نیچرل انداز ہے منہ کو صاف کرنے کا. اور آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ واقعی اس کو روٹین میں کرتے ہیں تو جو آپ کا ڈینٹل ڈکے ہے اس کو آپ پریونٹ کر سکتے ہیں، جو کہ کسی بھی ٹوتھ پیسٹ سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہر ٹوتھ پیسٹ میں کسی نہ کسی طرح کی شوگر، کسی نہ کسی طرح کے کچھ ایسے کیمیکلز شامل کیے ہوتے ہیں، پریزرویٹیوز وغیرہ، اس کو پریزرو کرنے کے لیے، جبکہ لکڑی کو پریزرو کرنے کے لیے کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی. تو جو فائدے مسواک کے ہیں وہ کسی برش اور ٹوتھ برش اور ماؤتھ واش کے نہیں ہیں، یا ٹنگ کلینر کے نہیں ہیں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو عام ٹوتھ برش ہوتا ہے وہ اس سے ٹنگ نہیں کلین کر سکتے آپ، آپ کو پھر ٹنگ کلینر الگ لینا ہے، پھر منہ کی خوشبو کے لیے ایک الگ چیز استعمال کرنا ہے، تو اس میں وقت کا کتنا ضیاع ہے، مال کا کتنا ضیاع ہے، ایک لکڑی کی سٹک پہ آپ کا کیا لگے گا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ٹوتھ پیسٹ نہ کریں، وہ بھی آپ ایٹ ٹائمز کر لیں، لیکن اس کی عادت ضرور ڈال لیں. اور عادت ڈالنے میں صرف صحت کے فائدے کو سامنے رکھتے ہوئے نہیں، بلکہ سنت کو سامنے رکھتے ہوئے، کیونکہ مسواک کے ساتھ جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کا 70 گنا اجر بڑھ جاتا ہے بغیر اس کے جو مسواک کے بغیر پڑھی جاتی. اچھا، اب آپ دیکھیے کہ بات ہے عادت کی، بات ہے استعمال کے طریقے کی. کیونکہ میں نے بہت غور کیا کہ لوگ ایسا کیوں نہیں کر پاتے، تو اس کی ایک بڑی اہم وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو استعمال کرنا نہیں آتا، یہ بہت بڑی رکاوٹ ہے. یا پھر یہ کہ اس کی اویلیبلٹی نہیں ہوتی، نمبر دو. دل بھی چاہتا ہے، نیت ہے، ارادہ ہے، لیکن ملتا نہیں، یا یہ نہیں پتا ہوتا کہ کون سا مسواک کیا فائدہ رکھتا ہے اور کون سا ہمیں سوٹ کرتا ہے، یعنی جو ہم آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو اس میں دو تین کام ہمیں کرنے ہیں پریکٹیکلی. ایک تو یہ ہے کہ بالکل کوئی جھجک نہیں، کوئی شرم نہیں، کچھ نہیں، مسواک کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے. کیونکہ بعض مسواک آسان ہوتے ہیں استعمال کرنے، جن میں زیتون کا یا نیم کا جو مسواک ہوتا ہے اٹس ویری ایزی، بہت جلدی اس کا آگے وہ برش بن جاتا ہے اور انسان بہت آسانی سے کرتا ہے. اسی طرح عام طور پہ جو پیلو کا مسواک ہے وہ بھی بہت فائدہ مند چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حلق تک مسواک کیا کرتے تھے، کہ ساری جو آپ کی آلائشیں ہیں وہ آپ کی زبان یا ٹنگ کے پچھلے حصے پہ چلی جاتی ہیں، وہاں جم جاتی، تو جب آپ اس کو کلین کر دیتے ہیں تو آپ معدے کی بہت ساری امراض سے خود بخود نجات پا جاتے ہیں.
اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسواک کرتے تھے تو اع اع کی آواز آتی تھی، یعنی وہ اتنا آگے تک کرتے تھے کہ جیسے تھرو اپ کرنے لگے ہوں. اور آپ کو پتا ہے میں سب سے ہارڈسٹ مسواک یوز کرتی ہوں، اور وہ تمبر کی مسواک ہے. میں مری سے یا ابٹاباد سے خاص طور پر منگواتی ہوں، جو بھی کوئی وہاں سے آنے والا ہو تو میری ریکویسٹ ہوتی ہے. ابھی پچھلے دنوں میں کینیڈا گئی تھی، میں نے کینیڈا تک وہی مسواک مانگی کیونکہ مجھے اس کے علاوہ کسی اور میں لطف ہی نہیں آتا. وہ سب سے سخت مسواک ہے اور آخر تک وہ کڑوی رہتی ہے. بعض مسواک ہوتے ہیں نا، شروع میں وہ نر ہوتے ہیں اور پھر اس کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، لیکن جب سے میں نے وہ شروع کی الحمدللہ دانتوں کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی. کہ ہوتا ہے نا کہ کوئی درد یا کسی قسم کی کوئی کھچاؤ یا کچھ، الحمدللہ. حالانکہ اس سے پہلے کچھ نہ کچھ سلسلہ چلتا ہی رہتا تھا. سب سے پہلے نرم ترین مسواک اگر آپ شروع کریں گے تو آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی اور آپ کو عادت پڑ جائے گی. ونس آپ یوز ٹو ہو جائیں گے تو پھر کسی بھی قسم کا مسواک آپ یوز کر سکیں گے. سب سے نرم اور سب سے آسان اور سب سے زیادہ جس کا آگے برش بن جاتا ہے، زیتون کا مسواک ہے. اور اس میں یہ ہے کہ اگر آپ اس کو تھوڑا سا بھی بھگو دیں پیچھے سے، سامنے سے نہیں پیچھے سے، تو وہ چونکہ درخت کا حصہ ہے تو فوراً آگے تک اپنا اثر پہنچا دیتا ہے. اس کو اتنا زیادہ دیر نہیں آپ بھگوئیں کہ جس سے یہ بالکل ہی گل کے اتر جائے یا ٹوٹنے لگے، کیونکہ اگر آپ زیادہ بھگوئیں گے تو آپ کرنے لگیں گے اور یہ آپ کے ہاتھ میں ٹوٹنے لگ جائے گا مسواک. اور آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو تھوڑی دیر اگر اگلی سائڈ بھی پانچ منٹ صرف بھگو دیں تو اس کے بعد آپ دانت سے چبانا شروع کریں. جب آپ چبانے لگیں گے تو اس سے آپ کے ویسے بھی دانتوں کی جو ہڈی ہے وہ مضبوط ہوگی. اور چباتے ہوئے آپ اگر یہ باہر کا چھلکا جو ہے اس کو تھوڑا سا دانت سے ہی چھیل دیں، چھری سے یا کسی اور چیز سے اس کو نہ چھیلیں کیونکہ یہ ویسے ہی بہت نرم ہے. اور اس کے بعد آپ اس کو دائیں بائیں کرنا شروع کریں، اور تھوڑی دیر کے بعد جب یہ نرم ہو جائے تو پھر نرم حصہ جو بالکل بالوں کی طرح نرم ہو جاتا ہے، پھر اس کو آپ زبان پر استعمال کرنا شروع کریں. انشاءاللہ ایک دفعہ سلسلہ شروع ہو گیا تو پھر آپ اس کو چھوڑ نہیں پائیں گے. یعنی جو آپ کو طہارت و نظافت کا احساس ہوگا مسواک کے بعد، وہ کسی بھی اور چیز کے ساتھ ہوتا ہی نہیں. اس وقت جو مجھے آپ سے مطلوب ہے وہ یہ کہ اپنے اوپر اس سنت کو لازم کر لیں، اور اس کورس میں جو تربیتی کورس ہے فوکسڈ رہیے کہ جو اس کورس کا مقصد ہے وہ پورا ہو. اس کورس کا مقصد یہ ہے کہ جن سنتوں سے ہم اب تک اعراض برتے ہوئے ہیں ان سنتوں کو اپنی عملی زندگی میں داخل کر لیں. کیونکہ یہ صرف علم کی کلاس نہیں ہے، اس میں کیا ہے، جو ہم نہیں کر رہے وہ کرتے چلے جانا ہے، جو لکھا ہوا سیدھا سیدھا. مسواک کی عادت ڈال لیں تو انشاءاللہ العزیز آپ واقعی دنیا کے اعتبار سے بھی فائدے دیکھیں گے، اور دوسرا یہ کہ آپ کی نماز میں خشوع اور پھر اطمینان قلب ہے وہ بھی انشاءاللہ نصیب ہوگا، اور سب سے بڑا فائدہ کہ سنت پر عمل کا اجر ملے گا. وضو کا بیان. نیند سے جاگ کر پہلے ہاتھ دھوئیں. صبح جب پہلے آپ واش روم میں پہنچے تو ہاتھ دھوئیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا اسْتَيْقَظَ أَحَدُكُم مِّن نَّوْمِهِ فَلْيَغْسِلْ يَدَهُ قَبْلَ أَن يُدْخِلَهَا فِي وُضُوئِهِ فَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَا يَدْرِي أَيْنَ بَاتَتْ يَدُهُ. جب تم نیند سے جاگو تو اپنا ہاتھ پانی کے برتن میں نہ ڈالو جب تک کہ اس کو تین بار نہ دھو لو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ اس ہاتھ نے رات کہاں گزاری ہے. مطلب یہ ہے کہ نیند سے جاگ کر ہاتھ پہنچو تک تین بار دھو کر پھر انہیں پانی کے برتن میں ڈالنا چاہیے. ہو سکتا ہے رات کو ہاتھ بدن کے کسی حصے کو لگ کر پلید ہو گئے ہوں. اب تو خیر ٹیپ کا طریقہ ہے، لیکن اس سے پہلے لوگوں کے پاس مگ بھی نہیں ہوتے تھے اور لوٹوں کا بھی اس طرح رواج نہیں تھا. تو عموماً کیا ہوتا تھا، برتن کے اندر سے، جیسے اب بھی دیہات میں بعض اوقات برتن کے اندر سے ہاتھ ڈال کے لب سے پانی ڈال کے وضو کیا جاتا ہے. نیند سے جاگ کر تین بار ناک جھاڑیں. اب یہ بھی سنت ہے. بعض لوگ کو دیکھا گیا وہ صرف پانی ڈال لیتے ہیں تو جھاڑتے نہیں ناک کو. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم نیند سے بیدار ہو پھر وضو کا ارادہ کرو تو پانی چڑھا کر تین بار ناک جھاڑو، کیونکہ شیطان ناک کے بانسے میں رات گزارتا ہے. سونے والے کے ناک کے بانسے میں شیطان کی رات گزارنے کی اصلیت اور حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ہمارا فرض ایمان لانا ہے کہ واقعی شیطان رات گزارتا ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ساری غلاستیں جو ہیں ہوا کی یا پولوشن کی، وہ سانس لیتے وقت ناک میں ہی جمع ہوتی، تو اگر آپ ناک جھاڑیں گے تو وہ سب کچھ صاف ہو جائے گا. اور اس کا بھی طریقہ کیا ہے کہ اگر آپ
ایک جیسے دایاں پہلے جھاڑ رہے ہیں تو بائیں کے اوپر آپ انگوٹھا اگر رکھ لیں تو پورے کا پورا جو ہے وہ پہلے ایک طرف سے اور پھر دوسری طرف سے اور پھر دونوں طرف سے برابر, تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ کان اور ناک اور یہ پورے سائنسز ہر چیز کھل جائے گی آپ کی, یعنی پیچھے تک آپ کا دماغ جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گا. کیونکہ جب ہم دونوں طرف سے اکٹھا ہی جھاڑ لیتے ہیں نا تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ پوری شدت کے ساتھ نہیں صفائی ہوتی. مسنون وضو کی مکمل ترتیب, وضو کے شروع میں بسم اللہ ضرور پڑھنی چاہیے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا بسم اللہ کہتے ہوئے وضو کرو. واضح رہے کہ وضو کی ابتدا کے وقت صرف بسم اللہ کہنا چاہیے, الرحمن الرحیم کے الفاظ کا اضافہ سنت سے ثابت نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص وضو کے شروع میں اللہ کا نام نہیں لیتا اس کا وضو نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوتی پہننے, کنگھی کرنے, طہارت کرنے اور غرض تمام کاموں میں دائیں طرف سے شروع کرنا پسند فرماتے. یہ عادت بھی ہمیں ڈالنی ہے, کیا ہر کام دائیں جانب سے, پھر دونوں ہاتھ پہنچوں تک تین بار دھوئیں, ہاتھوں کو دھوتے وقت ہاتھوں کی انگلیوں کے درمیان خلال کریں, یعنی صرف اوپر سے نہیں دھوئیں بلکہ اندر کے حصوں کو بھی گیلا کریں انگلیوں میں انگلی ڈال کے, پھر ایک چلو لے کر آدھے سے کلی کریں اور آدھا ناک میں ڈالیں اور ناک کو بائیں ہاتھ سے جھاڑیں. یہ عمل تین دفعہ کریں, پھر تین بار منہ دھوئیں یعنی چہرہ, پھر ایک چلو لے کر اسے ٹھوڑی کے نیچے داخل کر کے داڑھی کا خلال کریں, پھر دایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں, پھر بایاں ہاتھ کوہنی تک تین بار دھوئیں. ایلبو کو کہتے ہیں کوہنی اور یہ جو ہڈی ہے یہ شامل ہونی چاہیے اس میں. پھر سر کا مسا کریں, دونوں ہاتھ سر کے اگلے حصے سے شروع کر کے گدی تک پیچھے لے جائیں یعنی جہاں تک بالوں کی جڑیں ہیں, پھر پیچھے سے آگے اسی جگہ لے آئیں جہاں سے مسا شروع کیا تھا, یعنی جیسے خواتین کے بال لمبے ہوتے ہیں یا ان کے الجھنے کا ڈر ہوتا ہے تو آپ اس کو اس طرح کر کے بھی آہستہ آہستہ لا سکتے ہیں, ضروری نہیں کہ پورے بال پیچھے سے آگے الٹائیں. آپ نے سر کا ایک دفعہ مسا کیا, سر کا مسا تین بار نہیں ایک بار لیکن پورے سر کا مسا, پھر کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزر کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں. کانوں کا مسا اس طرح کریں کہ شہادت کی انگلیاں دونوں کانوں کے سوراخوں سے گزار کر کانوں کی پشت پر انگوٹھوں کے ساتھ مسا کریں, انگوٹھے پیچھے اور شہادت کی انگلی سوراخوں کے اندر, پھر دایاں پاؤں ٹخنوں تک تین بار دھوئیں اور بایاں پاؤں بھی ٹخنوں تک تین بار دھوئیں, یعنی اگر آپ ٹیپ کے آگے بھی دھو رہے ہیں تو اس کو تین دفعہ پاؤں کو ہلا لیں, اور اگر آپ پانی ہاتھ سے ڈال کے کر رہے ہیں تو تین چلو ڈال لیں. جب وضو کریں تو ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال کریں, یعنی پاؤں کی انگلیوں کے اندر بھی انگلی ڈالیں چھوٹی انگلی. مستورد بن شداد رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرتے ہوئے دیکھا کہ آپ اپنے پاؤں کی انگلیوں کا خلال ہاتھ کی چھنگلی یعنی چھوٹی انگلی سے کر رہے تھے. حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ اگر زخم پر پٹی بندھی ہوئی ہو تو وضو کرتے وقت پٹی پر مسح کر لے اور ارد گرد کو دھو لے, یعنی مثلا بازو پر اگر پٹی بندھی ہوئی ہے تو جتنا حصہ پٹی کا ہے اس کو تو مسح کر لیں اور باقی حصے کو دھو لیں, اگر ٹیپ کے نیچے لے جانا ممکن نہ ہو تو ہاتھ سے پانی ڈال کے اس کو دھو لیا جائے, پٹی نہ بھی بندھی ہو تو بھی مسح کر لیں, ٹھیک ہے نا. اس میں آپ دیکھیے جو فرق آپ کو لگا ہوگا کہ ایک ہی چلو سے آدھے میں کلی اور آدھا ناک میں پانی ڈالنا, اتنا پانی کو بچایا گیا ہے. کلی اور ناک میں پانی ڈالنے کے لیے الگ الگ پانی لینے کا ذکر جس حدیث میں ہے اسے امام ابو داؤد, امام نووی اور حافظ ابن حجر نے ضعیف کہا ہے. امام نووی اور امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ چلو سے آدھا پانی منہ میں اور آدھا ناک میں ڈالنا ہے, یعنی یہ افضل طریقہ ہے, اور دوسری روایت جو ہے وہ ضعیف ہے, ٹھیک ہے. یعنی ایک چلو سے آدھا کلی اور آدھا ناک میں ڈالنا جو ہے یہ حدیث زیادہ صحیح ہے, اور جو دوسری حدیث ہے جس میں الگ الگ کرنا ہے وہ ضعیف روایت ہے. ایک بات جس کا مجھے سخت خوف اور خطرہ محسوس ہو رہا ہے وہ یہ کہ آپ آج سے گھر میں مفتی بن جائیں گے,
اور جا کے سب کے وضو غلط قرار دیں گے. کیا ایسا ہی کریں گے؟ لیکن مجھے ڈر کیوں لگ رہا ہے آپ ایسے کریں گے؟ ہاں دیکھیے, آپ فقہ اسلامی پڑھ رہے ہیں, یہ جان رہے ہیں کہ فقہ کی اصل بنیاد قرآن اور سنت, اور سنت میں صحیح حدیث ہے, اور پریفرنس ہماری صحیح احادیث پر ہے, اور پھر سارے ذخیرے کو کھنگال کر جو چیزیں صحیح کے درجے پہ پوری اتر رہی ہیں ان کو اختیار کرنا ہے. اب یہ آپ تو ایک پروسیس سے گزر کر آپ ایک چیز کو لے رہے ہیں, ڈھونڈ کے سب جان کے پھر آپ کہہ رہے ہیں ہاں ٹھیک ہے میں یہ لے سکتی ہوں. لیکن جنہوں نے یہ سب جانا نہیں پڑھا نہیں, ان پر آپ مسلط تو نہیں کر سکتے نا کچھ. ہاں بتا سکتے ہیں, اور بتانے کے لیے آپ کتاب پھر سامنے رکھیے, زبانی باتیں نہیں کیجیے, اور لوگوں کے وضو غلط قرار نہیں دیجیے. اس سے بھی بچیے کہ آپ غلط وضو کر رہی ہیں. آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ آپ نے اگر صحیح احادیث کا انتخاب کر کے بہتر وضو کیا ہے تو دوسرے کا غلط نہیں ہے, ٹھیک ہے, بجائے اس کے کہ وہ نماز پڑھتا رہے, ایسا نہ ہو کہ آپ کا طرز عمل اس کو نماز سے ہی بھگا دے. یہ زیادہ اہم نقطہ ہے سیکھنے کا بنسبت افضل اور بہترین چیزیں سیکھنے کے. اور ایسے لوگوں کو بھی آرام سے بتا سکتے ہیں جو خود سننے کے سمجھنے کے طلبگار ہوں, اور بس بلا وجہ کسی کے بھی پیچھے نہیں. اب دیکھیے کہ میں نے یہ کتاب آپ کے سامنے کیوں رکھی, تاکہ دلائل آپ کے سامنے ہوں, اور اگر آپ کو میں دلائل کے بغیر خود اپنے حکم کے طور پہ سناتی تو شاید آپ کے لیے بھی قبول کرنا آسان نہ ہوتا. چلیے آگے چلتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کانوں کا تعلق سر سے ہے, یعنی سر کا مسا جو قرآن میں آتا ہے نا, فمسو بروسکم, تو کان بھی سر کا حصہ ہے. یعنی اگر کوئی پوچھے کہ دلیل کیا ہے تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دلیل دی ہے کہ کان سر کا حصہ ہے, یعنی کانوں کا تعلق سر سے ہے. اسے ابن جوزی وغیرہ نے صحیح کہا ہے, یعنی اس حدیث کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ کانوں کے لیے نئے پانی کی ضرورت نہیں, یعنی مسا کرتے وقت وہ سر ہی کے مسح میں شامل ہے. کانوں کے مسح کے لیے نئے پانی لینے والی روایت کو حافظ ابن حجر نے شاذ کہا ہے. شاذ کیا ہوتا ہے؟ ان یوژل, انوکھی رائے جو جمہور سے ہٹ کر ہو. حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ گدی کے نیچے گردن کے الگ مسا کے بارے میں قطعاً کوئی صحیح حدیث نہیں ہے. گردن کے الگ مسا کے بارے میں قطعاً کوئی صحیح حدیث نہیں ہے. گردن کے مسا کی روایت کے متعلق امام نووی فرماتے ہیں یہ حدیث بالاتفاق ضعیف ہے. بالاتفاق, ٹھیک ہے. اچھا اب آپ جب وہ جاتے ہیں نا پیچھے تک لے جاتے ہیں تو خود ہی آپ کا ہاتھ کہاں تک پہنچ جاتا ہے؟ گردن تک پہنچ ہی جاتا ہے, اور پھر اسی کو واپس لے آتے ہیں. لیکن الگ پانی لے کے صرف اس طرح کرنا جو ہے, اس بارے میں کوئی حدیث صحیح نہیں, ضعیف ہی ہے.